نہ کبھی چھوٹے نہ کبھی تیرا دامن چھوٹے نہ کبھی تیرا دامن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن چھوٹے نہ کبھی تیرا دامن یا خواجہ معین الدین حسن چھوٹے نہ کبھی تیرا دامن یا خواجہ معین الدین حسن اور کرتے ہیں فدا کرتے ہیں فدا سب تن من دھن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن میں کیا تعارف کراؤں توجہ چاہوں گا کہ آقا کی عطا ہو نور نور علی زخرا کی کلی ولیوں کے ولی زخرا کی کلی ولیوں کے ولی ارے حسنین کے دل حسنین کے دل دل حسنین کے دل اس ماں کے نین یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن میں جانتا ہوں کہ میرے اس کلام کو جس طرح شہرت ملی اسی طرح اس کی ایک بدقسمتی یہ بھی رہی کہ بہت سارے شعرا نے شعرا تو نہیں شاعر تو نہیں لیکن جو متشاعر ہیں شاعری کرنے کی کوشش کرتے ہیں انہوں نے بہت درگت بگاڑی ہے اس کی اپنے مصروں کو اس میں ڈالا ہے ادھر سے کیا ادھر سے کیا کٹ بیٹھی کیا لوگ کر رہے ہیں تب آزمائی کرتے ہیں میں کوشش کروں گا جب دو تین شعر پڑھنے تو وہ شعر سناؤں جسے آپ نے شاید نہ سنا ہو ایک شعر یہ سن لیجیے بالکل اولیاء چشت کانفرنس تھا تو چشتی رنگ میں ڈوبا شعر سنیے گا کہ میں خانے میں ری مستی کچھ اس طرح نظر آئے ساقی اس طرح نظر آئے ساقی کس طرح میں رقص کروں میں رقص کروں اور ہو چھن چھن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن ہے قطب و فری دو اعلی نظام سراج و علا الحق اشرف ہے قطب و فری دو نظام و علا سراج و علا الحق اشرف ارے ہے کتنا حسین کتنا بھول ہے کتنا حسین تیرا گلشن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن کعبہ ہر جا پہ نظر تم آتے ہو ہر جا پہ نظر تم آتے ہو ارے کچھ ایسی لگی کچھ ایسی لگی ہے دل کی لگن یا خواجہ معین الدین حسن
حسن يا خواجہ معین الدین. میں نے اپنے خاندان کے لیے خانواد اشرفیہ کے لیے دعا مانگی ہے، وہ خانواد اشرفیہ جس میں کوئی شیخ المشائخ بن کے چمکا، کوئی سلطان الوائزین بن کے چمکا، کوئی محدث اعظم ہند بن کے چمکا، کوئی مخدوم المشائخ جیسا ولی بن کے چمکا، تو کوئی شیخ الاسلام جیسا فقیہ اور خطیب بن کے چمکا، کوئی غازی ملت جیسا بے نظیر واعظ بن کے چمکا. اس خاندان کے لیے دعا مانگی ہے. کرتے ہیں فدا سب تن من دھن یا معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن. توجہ ہے نا آپ لوگوں کی؟ ہے کوئی محدث کوئی فقیر، ہے کوئی محدث کوئی فقیر، مخدوم مشایخ جیسا ولی، مخدوم مشایخ جیسا ولی، مہکے یوں صدا اشرف کا چمن یا خواجہ معین. زور سے بولو آمین. مہکے یوں صدا اشرف کا چمن یا خواجہ معین الدین حسن. کہاں اجمیر کہاں سید پور، ایک شعر آپ کے لیے کہہ دیتا ہوں. میں دور ہوں پر مایوس نہیں، فیضان کرم کچھ ایسا ہے، فیضان کرم کچھ ایسا ہے، مرشد میں ملا تیرا درشن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن. مقتا بھی سنا دے ورنہ پتہ نہیں کیا کیا لوگ مکس کر دیتے ہیں. 17 شعر ہیں جس میں سے میں نے صرف 5 شعر پڑھے ہیں، ایک مطلب پڑھا. کبھی موقع رہا تو پورے 17 شعر سناؤں گے، بلکہ 18 شعر ہو گئے غالباً. مقتے بھی میں نے اس میں 2 کہے ہیں لیکن ایک ہی پڑھتا ہوں کہ اجمیر کی دھرتی پہ چلنا آسان نہیں، یوں بول اٹھی آسان نہیں، یوں بول اٹھی. کون بول اٹھی؟ اے نور تیرے، اے نور تیرے، نورانی تیرے دل کی دھڑکن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن. اب تو جورے جورے درود پڑھ لو. اللہ